अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। दर्स कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है बिखल। बुरे अखलाक में से एक बदतरीन खल्क बिखल भी है। यूँ तो बिखल के कई दर्जात हैं, लेकिन बिखल का बदतरीन दर्जा ये है कि इंसान ज़रूरत के बावजूद अपनी ज़ात पर भी खर्च ना करे। कितने ही बखील होते हैं जो बीमार पड़ जाते हैं मगर रुपया होते हुए भी इलाज नहीं करते। उनका लिबास फट जाता है मगर नया खरीदने को उनका दिल नहीं चाहता। उनके अहलो अयाल और अजीज़ व अकारब ज़रूरतमंद होते हैं मगर उन पर एक पाई भी खर्च नहीं करते। दीन इस्लाम के इशाअत के लिए उन्हें पुकारा जाता है मगर वो कभी लब्बैक नहीं कहते। उन्हें कमाने, जमा करने और बचा बचा कर रखने का फ़न तो आता है मगर खर्च करने का हौसला नहीं होता। अंदाज़ा कीजिए इन दो इंसानों के दरमियान कितना तफावत फ़र्क है, जिनमें से एक का हाल ये है कि वो ज़ाती ज़रूरियात दबाकर दूसरों पर खर्च करने में सुकून महसूस करता है। सहाबा कराम के अंदर यही सिफत पाई जाती थी। रब ताला सूरह हशर में उनके एसार की तारीफ़ करते हुए फरमाते हैं, वो एक खुद अपने ऊपर उन्हें तरजीह देते हैं अगरचे उनको कितनी ही सख्त हाजत ना हो। असहाब एसार के मुकाबले में बखीलों की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की गई है। सूरत आल इमरान में है, जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने फजल से कुछ दे रखा है, वो इसमें बखल को अपने लिए बेहतर ख्याल ना करें बल्कि वो उनके लिए निहायत बदतर है। अनकरीब क़यामत वाले दिन उन्हें अपने बखल की चीज़ को तोक डाले जाएंगे। बस ऐसे सादिल भी हो हैं जो खुद भी बिखल करते हैं और दूसरों को भी बिखल की तलकीन करते रहते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें अपनी जिन नेमतों से नवाजा होता है उन्हें छुपाने की कोशिश करते हैं ताकि लोग उन्हें फ़कीर और गरीब समझें। सूरह निसा में ऐसे स्याह दिलों के बारे में कहा गया है जो लोग खुद बिखल करते हैं और दूसरों को भी बिखल करने को कहते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो अपना फजल उन्हें दे रखा है उसे छुपा लेते हैं। हमने उन काफिरों के लिए ज़िल्लत का अज़ाब तैयार कर रखा है। बिखल चुना के बदतरीन खल्क है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगा करते थे। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कसरत से ये दुआ मांगते हुए सुना, ए अल्लाह सुब्हानहू व तआला, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ फ़िक्र और गम से, आजिज़ आने और सुस्ती से, बिखल और बुज़दिली से, कर्ज़ के बोझ और इंसानों के तसल्लुत और गलबे से। मसंद अहमद में एक बड़ा पुरलतफ़ वाक़या मज़कूर है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया कि फ़लाँ शख्स का मेरे बाग में एक दरख्त है, मुझे उसके बार बार आने से तकलीफ़ होती है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतल्लका शख्स को बुलाकर फरमाया कि फ़लाँ के बाग में जो तुम्हारा और दरख्त है वो मुझे बेच दो। उसने इनकार कर दिया। आपने फरमाया, चलो मुझे हबा कर दो। उसने कहा, हबा भी नहीं करूँगा। आपने फरमाया, जन्नत में उसके बदले दरख्त ले लेना। उसने उस पेशकश को भी मंजूर ना किया तो आपने फरमाया, मैंने तुझसे बड़ा बखील कोई नहीं देखा सिवाय उस शख्स के जो सलाम करने में भी बखल करता हो। सलाम का जवाब ना देने वाले की तरह आपने उस शख्स को भी बहुत बड़ा बखील करार दिया है जिसे आप पर दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक नहीं होती।
حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں ایک دن گھر سے نکل کر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں انسانوں میں سب سے بڑے بخیل کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ضرور بتائیں۔ آپ نے فرمایا، جس شخص کے سامنے میرا ذکر ہو لیکن وہ مجھ پر درود شریف نہ پڑھے تو یہ انسانوں میں سب سے بڑا بخیل ہے۔ اس میں شک ہی کیا ہے کہ آپ نے جو کچھ فرمایا وہی سچ ہے، اس لیے کہ عالم انسانیت کے سب سے بڑے محسن حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آپ کے احسانات بے شمار ہیں، ان احسانات کا بدلہ اور تو ہم کیا دے سکتے ہیں؟ کم سے کم درود شریف تو پڑھ سکتے ہیں، بالخصوص جب آپ کا نامی ہمارے سامنے ذکر کیا جائے تب تو ہدیہ درود آپ پر ضرور بھیجنا چاہیے۔ وہ شخص کتنا حرما نصیب ہے جسے آپ کا اسم گرامی سن کر بھی زبان ہلانے کی توفیق نہیں ہوتی۔ جو شخص مالی استطاعت کے باوجود اپنے غریب رشتہ داروں پر خرچ نہیں کرتا، حدیث میں اس کی سخت مذمت بیان کی گئی ہے اور اسے وعید بھی سنائی گئی ہے۔ جبریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے کسی رشتہ دار کے پاس آئے اور اس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عطا کردہ فضل کا سوال کرے مگر وہ بخل کرتے ہوئے انکار کر دے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے قیامت کے دن دوزخ سے ایک مخصوص قسم کا سانپ نکالے گا جس کا نام شجاع ہوگا۔ پھر یہ سانپ اس بخیل کے گلے میں توق کے طور پر ڈال دیا جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں بخیل کتنا رذیل اور قابل نفرت ہے، اس کا اندازہ طبرانی کی اس روایت سے ہوتا ہے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت عدن کو پیدا فرمایا تو اس میں ایسی نعمتیں پیدا فرمائیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی اور نہ ہی کسی کے دل میں ان کے بارے میں گمان آیا۔ پھر جنت کو حکم دیا کہ کچھ بولو، جنت بولی، مومن کامیاب ہو گئے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، میری عزت کی قسم، تیرے اندر کوئی بخیل داخل ہو کر میرا قرب حاصل نہیں کر سکے گا۔ بخل کے بارے میں چند صحابہ اور مشائخ کے اقوال بھی ملاحظہ فرما لیجیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بخل ذلت کی چادر ہے اور بسا اوقات سخی اپنی سخاوت کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ حضرت محمد بن منقدر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی قوم کے اپنے ہی اعمال کی وجہ سے اس کے ساتھ برائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کے بدترین لوگوں کو ان پر مسلط فرما دیتے ہیں اور ان کا رزق بخیلوں کے ہاتھ میں رکھ دیتے ہیں۔ حضرت بشر بن حارفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بخیل کی طرف دیکھنا دل میں قساوت پیدا کر دیتا ہے اور بخیلوں کی ملاقات ایمان والوں کے لیے حزن و ملال کا سبب ہوتی ہے۔ آخر میں اجمالی طور پر بخل کے نقصانات پر نظر ڈال لیجئے۔ ایک، بخل ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتا۔ دوسرا، بہت سارے برے اخلاق کی بنیاد بخل پر ہے۔ تیسرا، بخیل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں مبغوض ہے اور انسانوں کی نظر میں بھی قابل نفرت ہوتا ہے۔ چوتھا، بخل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں بدگمانی کی علامت ہے۔ پانچواں، بخل قلت عقل اور بدتدبیری کی دلیل ہے۔ چھٹا، بخل کی وجہ سے مالک اور سردار بھی ذلیل ہو کر رہ جاتا ہے۔ ساتواں، بخیل دنیا میں محروم اور پریشان رہتا ہے اور آخرت میں اس سے مواخذہ
گرفت ہوگا۔ یہیں پر ٹاپک آج کا ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔